Hello students, today we will discuss about problem solving method. मसले तरीका. इस मेथड में स्टूडेंट्स को ऐसी प्रॉब्लम्स प्रेजेंट की जाती हैं, ऐसे मसाइल उनके सामने पेश किए जाते हैं कि जिनके हल के लिए उनको साइंटिफिकली या टेक्निकल तरीक़ों से उनके हल तलाश करने पड़ते हैं. इस तरह उनकी साइंटिफिक अप्रोच बहुत ज़्यादा डेवलप होती है और वो चीज़ों को टेक्निकल तरीक़ों से देखते हैं और लॉजिकली उनके हल भी ढूंढते हैं. तो students are presented with problems which require them to find either a scientific or technological solutions. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में स्टूडेंट्स इंगेज रहते हैं किसी भी टास्क में जो कि उन्होंने रियल लाइफ सिचुएशन में रहते हुए सॉल्व करनी होती है. इट इज़ अ स्टूडेंट सेंटर्ड स्ट्रेटजी विच रिक्वायर स्टूडेंट्स टू बिकम एक्टिव पार्टिसिपेंट्स इन द लर्निंग प्रोसेस. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड इज़ टोटली अ स्टूडेंट सेंटर्ड टेक्निक. इसमें स्टूडेंट्स जो हैं वो उनको मेन जो मरकज़ है, जो तवज्जो मरकूज़ की जाती है वो स्टूडेंट्स के ऊपर होती है. स्टूडेंट्स को एंगेज किया जाता है. स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट भी लेते हैं, हैप्पीली ऐसी चीज़ों को देखते हैं और प्रैक्टिकली खुद से मसाइल को के हल ढूंढने की कोशिश करते हैं. इस तरह से स्टूडेंट्स बिकम एन एक्टिव पार्टिसिपेंट्स इन दिस लर्निंग प्रोसेस. तो स्टूडेंट्स जो हैं हर जो इसमें एक्टिव तरीके से पार्टिसिपेट करते हैं क्योंकि मसाइल उन्होंने पहले अपने लिए प्रॉब्लम्स को ढूंढना होता है, फिर उनके हल ढूंढने होते हैं साइंटिफिकली, और इस तरह से उनकी जो क्रिएटिव थिंकिंग है, साइंटिफिक थिंकिंग है, वो बहुत ज़्यादा डेवलप होती है. हर कोई इस लर्निंग में एक्टिवली काम कर रहा होता है और लर्निंग जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाता है इस तरीक़ाकार को अगर अप्लाई किया जाए तो. नेक्स्ट आता है प्रॉब्लम सॉल्विंग इज़ अ टीचिंग स्ट्रेटजी दैट इम्प्लॉयज़ द साइंटिफिक मेथड इन सर्चिंग फॉर इंफॉर्मेशन. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड इज़ टीचिंग स्ट्रेटजी. ये टीचिंग स्ट्रेटजी है जिसमें क्या होता है कि ये एक ऐसी हिकमत अमली है, कैसी स्ट्रेटजी है जो कि साइंटिफिक तरीक़ों को इस्तेमाल में लाते हुए न्यू नॉलेज को, नई चीज़ों को, नई मालूमात को तलाश किया जाता है. लर्नर्स अपने टॉपिक को, जो उनके सामने प्रॉब्लम्स पेश की जाती हैं या उनके सामने जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनसे रिलेट इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं और फिर उनको साइंटिफिकली प्रूव भी करते हैं. पहले मसाइल को ढूंढना, फिर उनके बारे में सर्च करना, फिर उनको सर्च करने के बाद अपने जो कंक्लूजन है उनको साइंटिफिकली प्रूव करना और नई मालूमात, न्यू फाइंडिंग्स को प्रेजेंट करना. तो ये मेथड जो बहुत इंटरेस्टिंग और रियल लाइफ सिचुएशन में रहते हुए स्टूडेंट्स को एक्टिवली जो है वो इन्वॉल्व रखता है प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड. ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है हायर लेवल स्टडीज़ के लिए. यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा जो ये मेथड जो यूज़ किया जाता है वो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड ही है. प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के स्टेप्स हैं कुछ. देयर आर 5 स्टेप्स ऑफ दिस साइंटिफिक मेथड. इसमें ये क्या है कि सबसे पहले जो आता है सेंसिंग एंड डिफाइनिंग द प्रॉब्लम को समझना एंड देन उनकी एक्सप्लेनेशन करना. जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको समझना और उसके बाद उनके मसाइल को डिफ़ाइन करना और उसको वजाहत करना. तो सबसे पहला जो स्टेप है उसमें प्रॉब्लम को समझना होता है कि प्रॉब्लम एक्चुअली है क्या, मसला है क्या. जब तक अगर हमें मसले की ही समझ ना आए तो हमारी सारी की सारी जो रिसर्च होती है, जो सारी की सारी हम स्टडी करते हैं, जब तक हमें प्रॉब्लम ही क्लियर नहीं होती तो हमारी जो सारी स्टडी होती है, पूरे अखराजात जो लगाए होते हैं, जो मेहनत की जाती है, वो सारी ज़ाया हो जाती है. तो सबसे पहले प्रॉब्लम को समझना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है. एंड द सेकंड स्टेप इज़ फार्मूलेटिंग हाइपोथेसिस, मफरूज़ात की तश्कील करना. फिर हम ये देखते हैं कि जो प्रॉब्लम हमने सेलेक्ट की है, जब प्रॉब्लम को अच्छे से समझ लेते हैं तो उसको डिफ़ाइन कर लेते हैं, तो उसके बाद हम इसको रिलेट कर लेते हैं, कोई ना कोई मफरूज़ात जो हैं वो हम हाइपोथेसिस सेट करते हैं. एंड थर्ड पर जो स्टेप आता है वो है टेस्टिंग द लाइकली हाइपोथेसिस. टेस्टिंग करना, जो हाइपोथेसिस हमने लिए होते हैं, जो क्या सराइयाँ हमने की होती हैं, जो मफरूज़ात हमने लिए होते हैं, उसमें क्या होता है कि वो जो मफरूज़े होते हैं उनको टेस्ट किया जाता है, उनकी जांच पड़ताल की जाती है कि क्या हम ठीक तरह से जो है वो अपनी टेस्टिंग कर रहे हैं, क्या हम जो क्या सराई कर रहे हैं उसको भी जांच पड़ताल कर लिया जाता है, उसको चेक कर लिया जाता है कि क्या हम ठीक जा रहे हैं या नहीं. Then the next step is analysis, interpretation and evaluation of evidence. चीज़ों को एनालाइज करना, जो चीज़ें सेलेक्ट की हैं, जो डाटा कलेक्ट किया है, जो सर्च किया है, उसका तज्जिया करना होता है. दैन इंटरप्रिटेशन आती है, तशरीहात की जाती हैं. जो चीज़ें एनालाइज की हैं उनको फिर एक्सप्लेन करना होता है, वजाहत करनी होती है, तशरीह करनी होती है. एंड जो फाइंडिंग्स
جو ہوتی ہیں ہماری فائنڈنگس کو، تو جو ان کو جو انہوں نے ریزلٹس لیے ہوتے ہیں، جو ریسرچ کی ہوتی ہے، اس کے ایویڈنس ہوتے ہیں. پھر ان تمام چیزوں کو ایویلیویٹ کیا جاتا ہے، ان کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ کیا وہ ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں. جو سرچ انہوں نے کیا کہ وہ ہمارے پرابلم سے ریلیٹڈ ہمیں ہماری ہیلپ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. جو اسٹڈی کی ہوتی ہے، جو سرچ ہوتی ہے، ان کو ڈفرینٹ اینگل سے انالیسس کیا جاتا ہے، شو کیا جاتا ہے کہ ان کی وضاحت بھی اور ساتھ ساتھ ہی دی جاتی ہے، ایویڈنس کے ساتھ ایویلیویشن کی جاتی ہے. اینڈ دا لاسٹ اسٹیپ از، جو اس کا لاسٹ اسٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پرابلم کا، جو سولونگ کا جو میتھڈ کا وہ ہوتا ہے فارمولیٹنگ کنکلیوژنس. کہ ایٹ دا اینڈ جو بھی ہم نے ہم نے لرننگ پروسیس کیا، اس کے بعد جو اس کا سلوشن ہم نے نکالا، جو اس کا فائنڈنگز ہمارے سامنے آئیں، اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جو پورے کام کیا ہوتا ہے، جو خود آپ نے جو کام کیا ہوتا ہے، اس میں جو پرابلم سلیکٹ کی تھی، پھر ٹاپک میں پوری کی پوری ریسرچ ہوئی ہے، اسٹڈی کی ہے، سائنٹیفک طریقوں کو استعمال کیا ہے، ٹیکنیکل میتھڈ اپلائی کیے ہیں ڈیورنگ دا ہول اسٹڈی، اور کون سے جو کنکلوژن ہے اس میں آپ یہ بھی بتاتے ہو کہ آپ نے کون سے ٹیسٹنگ ٹولس کو یوز کیا ہے فار انالیسس اینڈ انٹرپریٹیشن. اینڈ دا لاسٹ دیٹ از دا ریزلٹ آف مائی اسٹڈی. ٹو کنکلیوڈ، پھر آپ کہتے ہو کہ میں نے جو انالیسس کیا، انٹرپریٹیشن کی، لاسٹ میں جو ریزلٹ ہے وہ یہ ہے. تو کنکلوژن میں آپ یہ بتاتے ہو کہ یہ میری فائنڈنگز اور یہ میرا کنکلیوژن ہے. دین ہم دیکھتے ہیں دس اپروچ از یوزڈ موسٹ آفن ان سائنس اینڈ میتھمیٹکس کلاسز. تو یہ زیادہ تر یہ جو طریقہ تدریس ہے وہ سائنسی مضامین اور میتھمیٹکس کے اندر استعمال ہوتا ہے. اس میں اسٹوڈنٹس کو کنفیوزنگ سچویشن میں رہتے ہوئے ٹرین کیا جاتا ہے کہ ڈفرینٹ جو ڈیفیکلٹ سچویشنس کی طرف لے کے جایا جاتا ہے اسٹوڈنٹس کو، تاکہ وہ ڈفرینٹ کنڈیشنز میں ڈیفیکلٹیز کو سولو کر سکیں، اپنے ریئل لائف سچویشن میں بھی اپنی پرابلمس کو سائنٹیفکلی، ٹیکنیکلی، میتھمیٹیکلی، لاجیکلی اپنی پرابلمس کو جو ہے وہ سولو کر سکیں. تو اسٹوڈنٹس کو پزل کیا جاتا ہے، پزلنگ سچویشن کریٹ کی جاتی ہے اپنی، تاکہ اور ان کی جو سینسز ہوتی ہیں ان کو اچھے طریقے سے ٹرین کیا جاتا ہے، تاکہ وہ اپنی پرابلمس کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے سولو کر سکیں اور پرابلمس کو کلیئرلی ڈیفائن کر سکیں. کیونکہ پرابلم بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو کیا پرابلم ہوتی ہے وہ ڈیفائن ہی نہیں کر پا رہا ہوتا. تو یہ میتھڈ جو ہے اس میں بچے کو یہ چیز سکھائی جاتی ہے کہ پرابلمس کو کیسے سمجھنا ہے، ان کو ڈیفائن کیسے کرنا ہے. اس طرح سے بہت سارے عارضی حل بھی جو ہے وہ نکالے جاتے ہیں. ایڈوانٹیجز، اس کے ایڈوانٹیجز، دس اپروچ از ویری افیکٹو. یہ بہت زیادہ افیکٹو ہے. کس لیے؟ یہ طریقہ سائنٹیفک پروسیس کو اپلائی کرنے اور لرنرز کی تھنکنگ کو سائنٹیفکلی بنانے کے لیے بہت ہی زیادہ مؤثر ہے. تو دس اپروچ از موسٹ افیکٹو ان ڈیولپنگ اسکلز ان اپلائنگ دا سائنٹیفک پروسیس. تو سائنٹیفک سبجیکٹس کے لیے، ایکسپیریمنٹس کے لیے اور ڈفرینٹ ٹیکنیکل پروسیجرس کے لیے میتھڈ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ یہ طریقہ جو ہے جو باقی کے نان سائنٹیفک سبجیکٹس ہیں ان میں بھی بہت زیادہ افیکٹولی استعمال کیا جا سکتا ہے. اٹ از این جنرل پروسیجر ٹو فائنڈ جنرل سولوشنس. تو جو ڈیلی لائف میں ہماری جو ریئل لائف سچویشن میں درپیش آتے ہیں، ہمارے بہت سارے مسائل، بہت سے پرابلمس، جن کو ٹیکنیکل طریقوں سے دیکھنا کہ کیسے مسائل ہیں، ایسے مسائل دیٹ نیڈس ٹو بی ایڈریسڈ ارجنٹلی. ایسے مسائل ہوتے ہیں جن کو ہمیں فوری طور پر ان کے حل کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کی ایکٹیو پارٹیسپیشن ہوتی ہے. ہر اسٹوڈنٹ جو ہے اس میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہا ہوتا ہے اور ان کو خود سے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، پرسنل ایکسپیرینسز کو شیئر کرتے ہیں. اور ان کی جو اسٹرانگ موٹیویشن ہوتی ہے، اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ موٹیویٹ ہوتے ہیں. پرابلمس کو کیسے جو ہے وہ حل کرنا ہے وہ ان کو پتہ چلتا ہے. ان کو اپنے سائنٹیفک طریقے سے ان کی موٹیویشن جو ہے وہ ہو جاتی ہے، اور بچے جو ہے ان کی ہائر لیول آف انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ امپروو ہوتی ہے. تو ہائر جو پرابلم سالونگ میتھڈ ہے وہ ہائر لیول آف تھنکنگ اسکل جو ہے اس کو امپروو کرتا ہے. تو یہ میتھڈ بہت زیادہ لرننگ بائی ڈوئنگ پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے، اور بچوں کو جو ہے وہ ایکسپیرینسز گین کرواتا ہے بہت زیادہ پریکٹیکل سچویشن کے اندر رہتے ہوئے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کے ڈی میرٹس کی. تو ڈی میرٹس میں اس میتھڈ میں جسٹ مینٹل ایکٹیویٹی ہوتی ہے. بچے جو ہے وہ مینٹلی جو ہے وہ اپنے پرابلم کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں، اور جسٹ اونلی جو ہے وہ مینٹل ایبلٹی کو جو ہے وہ اس کے اندر فوکس کیا جاتا ہے. تمام اسٹوڈنٹس اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر پاتے. بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں جو لیزی ہو جاتے ہیں. وہ کچھ اسٹوڈنٹس زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں، کچھ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ شائنس کی وجہ سے وہ اس میں زیادہ پارٹیسپیٹ نہیں کر پاتے ہیں.
اور جو مین مقصد جو اس کے جو ڈرا بیکس ہیں وہ یہ ہیں کہ ہمارے پاس ریسورسز اتنے نہیں ہوتے ہیں، بکس کی کمی ہوتی ہے، ٹائم ٹیکنگ میتھڈ ہے بہت زیادہ، یہ اس میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے، اس وجہ سے ہمارا بہت سارا سلیبس جو وہ کور نہیں ہو پاتا ہے، اور اٹ نیڈس پراپر پلاننگ، جہاں پہ پراپر پلاننگ کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم اپنے پرابلم کو، ہم اپنے کچھ ایسے پرابلمس ہوتے ہیں، کچھ ایسے ٹاپکس ہوتے ہیں جن کے لیے ہمیں فیلڈز میں جانا پڑتا ہے، ہمیں پراپرلی آبادی میں جانا پڑتا ہے، ڈفرینٹ جگہوں پہ جا کے سرچ کرنی پڑتی ہے، تو یہ بہت زیادہ ٹائم چاہیے ہوتا ہے، بہت زیادہ ایکسپینڈیچرس چاہیے ہوتے ہیں، بہت زیادہ ٹرین ٹیچرس چاہیے ہوتے ہیں، اور پلاننگ کی کمی ہوتی ہے، تو یہ اٹ نیڈس پراپر پلاننگ، نیڈ پراپر ٹرین ٹیچرس، جو کہ ہمارے پاس بہت کام ہوتے ہیں، لیبس کی ضرورت ہوتی ہے، لیبارٹریز کی ضرورت ہوتی ہے، لیبارٹریز کے اندر ایکوپمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور ایکسپینڈیچرس کی ضرورت ہوتی ہے، تو یہ بہت ہی زیادہ ایکسپینسو میتھڈ بھی ہے، اور ان تمام چیزوں کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ یہ میتھڈ جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹولی استعمال نہیں ہو پاتا، تو اس میں ٹائم بھی بہت زیادہ لگ جاتا ہے، اور یہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ٹیچرز جو ہے وہ پھر بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، سلیبس کیونکہ اس میں پراپر طریقے سے کور نہیں ہو پاتا۔